बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जिस वक़्त मैं आपसे मुखातिब हूँ उस वक़्त जनाब नवाज़ शरीफ साहब अपनी साहबज़ादी मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा वज़ीर आला पंजाब के हमरा लंदन में अपने साहबज़ादे जनाब हुसैन नवाज़ शरीफ साहब की रहायशगाह के ऊपर पहुँच चुके हैं और उनके जाने के ऊपर लंदन के तमाम बेरोज़गार यूथिये और यूथनियाँ जो थीं वो हाथों में मोबाइल पकड़कर उनकी रहायशगाह के इर्द-गिर्द इकट्ठे हो चुके हैं। उनमें से वो लोग जेब में कंकड़ लेके आए थे या पत्थर लेके आए थे। पुलिस ने उनमें से 1-2 की तलाशी लेकर बल्कि 2-3 की तलाशी ली है शक पड़ने के ऊपर और उनको गिरफ्तार करके सीन से ले गए हैं, जिसमें से 1-2 वीडियोज़ भी आपकी बसारतों की नज़र हुई होगी या वहाँ से गुज़री होगी। इस वक़्त तक सूरत-ए-हाल ये है कि नवाज़ शरीफ साहब लंदन में हैं। रास्ते में तुर्की में भी रुके हैं, बेलारूस में भी रुके हैं और उनके इन 2 स्टॉप के बायस मतलब बेलारूस के अंदर रुकने वाला जो स्टाफ है, उसको तो कहा गया है अच्छा, बेलारूस के अंदर जो लोग हैं, ये स्लाविक नस्ल के लोग हैं। स्लाविक नस्ल के लोग हैं और बुनियादी तौर पे ये पीछे से बड़े खान जो कि चंगेज़ खान का बेटा जो कि सुन्नी मुसलमान हुआ था। हलाकू खान तो शिया मुस्लिम हो गया था ना। बड़े खान जो था वो स्ट्रॉन्ग किस्म का एंटी शिया था, वो मुसलमान हो गया था ना। तो उसके जो फॉलोअर्स हैं, ये चाचार, कफकाज़, ततार वाले जो हैं, ये जो रियासतें पाई जाती हैं ना इस वक़्त रूस के अंदर, ये उसके बड़े खान के हैं। और ये जो हमें हिस्से में आए हैं ना, ये जो अफ़गानिस्तान में पाए जाते हैं ना हज़ाराज़ वग़ैरह, ये दूसरे हलाकू खान साहब की जो हैं वो औलादें हैं। और हलाकू खान जो था वो तो उसका जो वज़ीर-ए-आज़म था उसने राज़ी कर लिया था कि हिजाज़ मुक़द्दस के ऊपर भी कब्ज़ा कर ले। वो तो बड़े खान परे से फिर आया, उसने हलाकू खान को फेंट लगाई। तो उसके बाद हलाकू खान इतना क कमज़ोर हो गया कि वो इधर का मुँह नहीं कर सका हिजाज़ मुक़द्दस का, वरना तो वो पका-पका तो उसी ने उसको कायल कर लिया हुआ था कि जाके जनाब खाना काबा के ऊपर और मदीना मुनव्वरा के ऊपर कब्ज़ा कर लें। ये तारीख़ के कुछ हक़ाइक़ हैं। हमारे एक बड़े पढ़े-लिखे दोस्त ने हमें इनसे आगाह किया आज ही, मैं कहा ये आप तक ज़रूर पहुँचाएगा। ये स्लाविक जो हैं, ये यहाँ पे जो पाए जाते हैं, ये ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन हैं और इनकी कबूलियत जो है ना तो वो ये इतने का ऑर्थोडॉक्स हैं कि इनकी कबूलियत जो है रशिया ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन के ऊपर मुश्तमिल मुल्क है और वहाँ पे कुछ यूट्यूबर्स ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि प्यूटन अंदरूँ मुसलमान ही है। ठीक है। मतलब बड़ी-बड़ी अहमकाना बातें, लेकिन ये ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन है, ये वो क्रिश्चियनिटी की ब्रांच है या फ़िरका है जो ना तो यूरोप के क्रिश्चियंस के लिए काबिल कबूल है और अमेरिकन्स के लिए तो बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। तो अमेरिका और रूस की अगर कोई बाहमी चपकलश होगी तो इसको उनके फ़िरका वाराना रंग में भी देखा जाना चाहिए। ट्रंप साहब अगर प्यूटन के साथ या बाइडेन साहब अगर प्यूटन के साथ कॉन्फ्लिक्ट में आते हैं एज़ ए कंट्री, तो उसके अंदर ये फ़िरका वाराना पहलू नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए क्रिश्चियनिटी का। मैंने कहा कि आपकी सोचों को एक नई मुहमेज़ दी जाए। तुर्की जो है ना, ये तुर्क और मंगोल अलग-अलग कौमें थीं, इनका अपना डीएनए अलग है, तो वहाँ पे भी रुके जनाब हज़रत क़िबला नवाज़ शरीफ साहब और फिर आगे क्रिश्चियंस के मेहमान बन गए हैं बरतानिया के अंदर। ज़ाहिर मेहमान तो अपने साहबज़ादे के बने हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये छोटी-मोटी जो अगर किसी ने लगाई हो ना ये फर्नेस लोहे की, ते उहदा ही भार नहीं झल्लिया जांदा भाई। ये लाहौर चैम्बर को हम कवर करते रहे हैं। फर्नेस वालों के पास अन्ना पैसा होता था। मैं बिज़नेस रिकॉर्डर में कायम करता था, ये इलेक्शन के दिनों से पहले इन्होंने कुछ मुतालबे छपवाने होते थे। हमें वो उनका बंदा आगे दे जाता था, असी खबर दे तौर ते टाइप करके छाप दईदा सी। और अच्छा, वो ज़ाहिर है लोग नोट करते होंगे, जो हमारे कंटेम्परेरी जर्नलिस्ट होते हैं हम असर। तो हमने जब पहला 5 मरले वाला मकान बना रहे थे, तो हम पे तंज़ की गई। जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट में तमाम रिपोर्टर्स इकट्ठे होते हैं सुबह के वक़्त और एक-दूसरे के साथ खबरों का तबादला करते हैं और 12-1 बजे 2 बजे तक वहाँ से चले जाते हैं। वहाँ पे बाकायदा एक रेस्ट रूम बना हुआ है जिसमें जर्नलिस्ट जाके इकट्ठे होते हैं। लाहौर चैम्बर में पीआरओ का जो दफ़्तर होता है वहाँ पे भी एक चक्कर लगाना होता है, वहाँ पे भी बैठ के चाय-शाय पीते हैं। तो वहाँ पे मैं बैठा हुआ था, तो मेरे ऊपर एक सीनियर ने तंज़ की कि जनाब सरिया तो फिर मुफ्त आया होना है ना? मैंने कहा क्यों? उन्हें मेरे वाल कुड़ी भी आई हुई है कि वो मैंने सरिया मुफ्त कर लेंगे? कहना नहीं, जिस एहतमाम के साथ आप उनके मुतालबात हर साल लगाते हैं
اور صدیق ٹین والوں کی بجاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ امپورٹ کے اوپر فراڈ کر رہے ہیں، تو اس کے بعد اتنا تو بنتا ہے۔ میں نے کہا بھائی میں تو ان کو اتنا کی جانتا ہوں، ان کا ایک پی آر او ہوتا ہے جو ہر سال بدل جاتا ہے، اور میں نے کہا ایک آدھ مرتبہ تو ہمارے بعض جرنلسٹ کولیگ نے آ کے مجھے وہ پریس ریلیز پکڑا دی کہ جناب یہ ان کے مطالبات ہیں، میں بڑی سمجھ آئی کہ اچھے جائز مطالبات ہیں، اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے، یہ سرکار تک پہنچنے چاہیے، تو میں نے چھاپ دیے۔ نہیں آپ 3-4 سال سے مسلسل چھاپ رہے ہیں ان کو، اتنا تو بنتا تھا۔ میں نے کہا کیوں انہوں کو بات پیسے نہیں۔ پھر لاہور چیمبر میں ایک وائس پریزیڈنٹ، سینئر وائس پریزیڈنٹ صاحب بنے، وہ ایسے آپ انہوں نے وائنڈ اپ کر دیا ہے اپنا لوہے کا کام، شاید اٹھا کے کہیں اور لے گئے ہیں۔ انہوں نے جس طرح سے آگے لاہور چیمبر کی پولیٹکس کے اندر پکھوں کے ساتھ نوٹ مارے، ٹھیک ہے، اس سے بھی واضح ہوا کہ یار اس شعبے کے لوگوں کے پاس پیسے بہت آتے ہیں، اور ایسے آتے ہیں جس کا اظہار کرنے کو ان کا دل کرتا ہے، پکڑے پیسے مار۔ ایک چھوٹی سی فرنس ہے، اس کا مالک جو ہے وہ اپنے آپ پہ قابو نہیں رکھ پاتا۔ بھائی جان گلف سٹیل سعودی عربیہ کا مالک ہے جس کا نام حسین نواز ہے، وہ اپنے باپ کو سونے میں تول سکتا ہے، بھائی اینا کا پیسہ ہے اس بھائی، ویسے وہ کہتے ہیں کہ نہیں بڑی جی ماڈریٹ۔ اب ہمبلنس آپ اندازہ کریں کہ ان سے کوئی پوچھے کہ جناب آپ کی، وہ نہیں جی بس بڑی ماڈریٹ قسم کی ہے۔ اب وہ ہم تو سکریب سے کوئی پگھلا کے تو وہ سارا کام شام کرتے ہیں جو وہاں پہ سکریب سعودی عرب میں پیدا ہوتا ہے، لیکن پایا نا خیری میرا مطلب ہے کہ لاکھوں ٹن کیپیسٹی ہے اس کی۔ یہ ہماری کیپیسٹی پاکستان سٹیل مل کی جو تھی وہ 9 لاکھ ٹن تھی سالانہ، اور ہم مشکل سے 2-2.5 لاکھ ٹن کیپیسٹی تک ہی چلا پاتے تھے۔ ایسے وڈی یہ پائیے دی اتھے، لیکن وہ ہمبلنس نا، چونکہ مطلب کہ تلاوت کر لی، نماز پڑھ لی، دونوں بیویوں کو وقت دے لیا، اور میرا مطلب ہے کہ اور مینیجر چلا رہے ہیں وہاں پہ، ایک مینیجر نو کر دیتا سی، وہ جاز الحسن صاحب کا بھرا تھا، اس وجہ سے جاز الحسن صاحب جو تھے وہ جان کے دشمن ہو گئے۔ اس کے بھائی مینیجر تھے نا ان کی سٹیل مل کے اندر، 2 نمبری کرتے ہوئے پکڑے گئے تو نکال دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس میں حسین صاحب کا شاید کوئی قصور نہیں تھا، ایم ڈی نے دیکھا جب بندہ کو پکڑا گیا تو نکال دیا۔ اس کے بعد وہ جان کو آ گئے بھائی، ٹھیک ہے نا، باقاعدہ انہوں نے میاں نواز شریف کو پھانسی لگوانے کی کوشش کی۔ آپ دیکھ لیں، ملازم سوچ سمجھ کے نکالا کرے، بھلے وہ چوری میں پکڑا ہی کیوں نہ جائے، وہ جواز بنا لیا کہ یار وہ ذرا آج کل حالات تنگ ہیں تو آپ کہیں اور نوکری ڈھونڈ لو، ٹھیک ہے نا، تو اتنے مہینوں میں آپ کہیں اور نوکری ڈھونڈ لو۔ اگر آپ کو کہو گے کہ نہیں کرپشن میں پکڑے گئے ہو تمہیں نکالنے لگا ہوں، تو پرا جج لگ گیا انہیں پڑھ کے میاں نواز شریف کی سیاست، تو میاں نواز شریف کی جان نو رگڑا ہی پھیر دیتا پڑھ۔ تو خیر میں عرض کر رہا تھا میاں نواز شریف صاحب وہاں پہ پہنچے ہیں، بس آخری شغل وغل میں نے کہا کہ آج ایک ولاگ بھی کیا جائے۔ میاں صاحب آپ وہاں پہ پہنچے ہیں، آپ پہ پاکستان کے ایک پیرا ٹروپر تبصرہ نگار جناب ارشاد بھٹی صاحب نے الزام لگایا ہوا ہے کہ آپ اس کے بچوں کا دودھ پی گئے۔ ایک تو آپ سٹیٹمنٹ جاری کریں کہ آپ نے یہ حرکت کیوں فرمائی، کتنی کی مجبوری تھی کہ آپ اس کے بچوں کا دودھ پی گئے تھے، اور اگر مناسب سمجھیں تو آپ چونکہ دودھ پی کے لندن گئے تھے تو یقیناً لندن میں کچھ بچا کچھ پڑا ہوگا تو وہ واپسی پہ لیتے آئیے گا۔ ارشاد بھٹی کو تو جان چھڑاؤ نہ ساڑی چوتھے کے دن اور مطلب کہ پرانے احکامات نہیں نا بدلے ادارے نے کہ ان کو بلایا جائے، تو پرانے احکامات وہیں پہ پڑے ہیں۔ تو میاں عامر صاحب کا ٹی وی بھی آپ کے پرانے احکامات پہ چل رہا ہے، جیو بھی نہیں آپ کے نہیں، میرا مطلب ہے ان کے ہیں ادارے کے پرانے احکامات پہ عمل درآمد کر رہا ہے، یہ دو تو ڈیفینیٹلی کر رہا ہے۔ باقی میرا مطلب ہے کہ اب دیکھیں نا، 2 بڑے ٹی وی چینل جو ہیں یہ تقریباً they makes 50% 60% of the total viewership، تو وہاں پہ جناب ممتاز بھٹی صاحب بیٹھ کے روزانہ آپ کی شان کے اندر قصیدہ پڑھ رہے ہوتے ہیں آہو، تو اس لیے سارو جتنی بھی کو ادھی کی بوری رہ گئی، یہ دودھ بھی خشک دودھ ہی ہوئے گا نا، وہ جو دودھ ہے وہ بوری اٹھا کے لے آئیے گا، اے دیکھو کرایہ میں حسین صاحب بھی منت کر دوں گا، وہ دے دیں گے، اور وہ جہاز کے اندر بک کروا دیں آپ ابھی سے ہی، وہ آ جائے گی میرے ذمہ لا دینا، میں لاہور ایئرپورٹ سے اٹھا کے نا تو بھٹی صاحب کو اسلام آباد جیو کے دفتر میں پہنچاؤں گا، ٹھیک ہے، لیکن اے قصہ تے ختم کرو نہ پایا، وہ ہر چوتھے کے دن بیچارہ باقدا ہے کہ جناب نواز شریف میرے بچوں کا دودھ پی گیا، نواز شریف میرے بچوں کا دودھ پی گیا، تو تھوڑا سا قرض اتار دینا چاہیے سر، مطلب دنیا سے جانے سے پہلے نا قرض اتار دینا چاہیے، جس طرح میں گالیوں کا قرض نہیں نہ رکھتا اس طرح آپ یہ دودھ کا قرض بھی اتار دے۔
ٹھیک ہے نا؟ بندے دا کی پتہ کی دم دا بھروسہ یار دم آوے یا نہ آوے۔ تو یہ میں نے دست بستہ عرض کر دی تھی جناب نواز شریف صاحب سے۔ ویسے تو وہ کبھی ملنے کا ٹائم نہیں دیتے، نہ کسی میٹنگ میں ان سے انٹریکشن ہے اور رہا ہے یا ہے، اور نہ ہی کوئی کھانے شانے کے اوپر انہوں نے کبھی طلب کیا ہے۔ تو میں نے کہا میں اپنے ولاگ کا سہارا لے کے میاں صاحب سے گزارش کروں، میاں صاحب اے ویکھو ایس دفعہ آندے ہویا باقی بچا ہے دودھ لے کے آنا جی، ٹھیک ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔